بسم الله الرحمن الرحيم. سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة، فقد جاء أشراطها. علامات قیامت کے عنوان سے ہر مہینے کی آخری جمعرات کچھ دیر آپ کے سامنے گفتگو ہوا کرتی ہے. آج بھی میں اسی موضوع اور اسی عنوان کو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. قیامت کی وہ علامات جنہیں علامات صغرا یا چھوٹی نشانیوں سے تعبیر کیا گیا احادیث میں، ان میں سے بہت ساری علامتوں کے حوالے سے ہم نے پچھلے دروس میں گفتگو سنی ہے. آج کے درس میں انشاءاللہ تعالی مزید دو علامتوں کا تذکرہ. سب سے پہلی علامت جو آج کے درس میں آپ کے سامنے بیان کرنا چاہ رہا ہوں، صحیح بخاری کی ایک روایت کے حوالے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کی علامات میں سے ایک بہت بڑی علامت یہ ہے کہ معاشرے میں زنا عام ہو جائے گا، زنا پھیل جائے گا. چنانچہ صحیح بخاری میں حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان من اشراط الساعة، قیامت کی نشانیوں میں سے یہ کہہ کر آپ نے کئی چیزیں گنائیں، ان میں سے آپ نے فرمایا وَيَظْهَرُ الزِّنَا، اور ہر طرف زنا عام ہو جائے گا، زنا کی یہ برائی ہر طرف پھیل جائے گی. اور مستدرک حاکم میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ کی ایک روایت سے پتہ چلتا ہے کہ آپ نے فرمایا کہ ایسے حالات آئیں گے کہ تشیع الفاحشہ، بے حیائی، برائی اور زنا یہ سوسائٹی اور سماج میں پھیل جائے گا. اور صحیح مسلم میں مزید کس حد تک انسان یہ بدکاری کے راستے سے، زنا کے راستے سے، اعلیٰ انسانی اقدار سے کتنا نیچے گرنے والا ہے، اخلاق سے کس قدر عاری ہونے والا ہے، صحیح مسلم میں حضرت نواس ابن سمعان رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے علامات قیامت کو بیان کرتے ہوئے ایک بات یہ ارشاد فرمائی کہ یتہارجون فیہا تہارج الحمر والعیاذ باللہ، کہا کہ انسان اتنا بگڑ جائے گا، زنا کی برائی اتنی پھیل جائے گی، اتنی عام ہو جائے گی کہ جس طرح یہ گدھا جس کے اندر نہ شرم ہے،
نہ حیا ہے، نہ عقل ہے، نہ دانش مندی ہے، نہ سمجھداری ہے، جس قدر یہ جیسے یہ گدھا لوگوں کے سامنے لبے سڑک گدھی سے اپنی جنسی ضرورت پوری کرنے میں کوئی آر محسوس نہیں کرتا، قیامت سے پہلے ایسے حالات آئیں گے کہ انسان بھی گدھے کی یہی روش اپنائے گا اور برسر عام لوگوں کی نگاہوں کے سامنے نعوذ باللہ وہ زنا کرے گا۔ اور اسی مفہوم کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسند ابو یعلا، وہ بھی حدیث کی ایک کتاب ہے، مسند ابو یعلا کی ایک روایت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان الفاظ میں بیان فرمایا کہ قیامت سے پہلے ایسا ہونے والا ہے کہ ایک آدمی چلتی راہ پر، چلتی سڑک پر ایک عورت کو لٹائے ہوئے لوگوں کی نظروں کے سامنے زنا کرے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس دور کا سب سے بہتر انسان وہ ہوگا، اس دور کا سب سے اچھا انسان وہ ہوگا جو اس سڑک پر زنا کرنے والے سے کہے گا کہ ذرا دیوار کے پیچھے چلے جاؤ تو بہت اچھا ہوگا، منع نہیں کرے گا، روکے گا نہیں، ڈانٹے گا نہیں، ہاں کہے گا کہ ذرا سڑک کے کنارے چلے جاؤ، دیوار کے پیچھے چلے جاؤ، یہ تمہارے لیے بہت اچھا ہے۔ سوچو کہ حالات کتنے بگڑنے والے ہیں، حالات کس قدر اخلاق انحطاط پذیر ہونے والے ہیں قیامت سے پہلے۔ اسی لیے بعض حدیثوں میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی مفہوم کو بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ قیامت سے پہلے حالات اتنے ناگفتگو ہو جائیں گے، زمین اس قدر بگڑ جائے گی، زمین پر فساد کے مظاہر اس قدر عام ہو جائیں گے کہ ایک انسان، ایک مومن قبرستان سے گزرتے ہوئے یہ قبر کو دیکھ کر حسرت سے کہے گا کہ کاش کہ اس قبر کے اندر میں رہا ہوتا۔ مطلب یہ اسے جینے کی آرزو نہ ہوگی، جینے کی تمنا نہ ہوگی، فتنوں سے بچنے کے لیے، یہ بد اخلاقی کی تہذیب سے بچنے کے لیے، یہ اخلاقی انحطاط سے بچنے کے لیے ایک مومن کہے گا کہ کاش آج مجھے اس زمین پہ، کاش مجھے آج اس زمین پہ جینا نصیب نہ ہوا ہوتا، میری لاش اس قبر کے اندر ہوتی، حالات اس قدر بگڑے۔ اور آج میرے بھائی موجودہ حالات اور موجودہ زمانہ جس سے ہم سب گزر رہے ہیں، دیکھیے پیارے نبی نے جو باتیں کبھی پیشن گوئی کے طور پہ فرمائی تھیں، یہ سب باتیں پیشن گوئیاں تھیں حدیث میں، ایسا ہونے والا ہے، ایسا ہونے والا ہے، اور ماضی کا محدث جب یہ سب باتیں پڑھایا کرتا تھا، یہ سب حدیثیں پڑھایا کرتا تھا، تھوڑا آواز رکھیے، صحیح رکھیے آواز، ماضی کا محدث جب یہ سب حدیثیں پڑھایا کرتا تھا، یہ کہہ کے پڑھاتا تھا کہ ایسا ہونے والا ہے، ہونے والا ہے، پیشن گوئی ہے، پیشن گوئی ہے، اور شاید ماضی کا انسان جب یہ سب سنتا رہا ہوگا وہ سوچتا رہا ہوگا کہ کیا انسان کیا اس قدر گرنے والا ہے، اخلاق اس قدر انحطاط پذیر ہونے والے۔ لیکن آج دیکھو، آج ہمارے سامنے جو منظر ہے، واللہ آج کی جو تہذیب ہے، آج کا جو کلچر ہے، آج کا جو لائف اسٹائل ہے، آج کا جو طرز زندگی ہے، مجھے معاف کیجئے مختصر الفاظ میں اگر بولوں، آج کا کلچر زنا کا کلچر ہے پورا، سمجھ رہے ہیں کہ نہیں، زنا کا کلچر ہے آج جو کچھ کلچر کے نام پہ پیش کیا جا رہا ہے۔ بتاؤ فلموں کا سارا دار و مدار، فلموں میں پیش کیا جانے والا کلچر زنا کا کلچر ہے، سارے کلبز زنا کے کلچر کو عام کرنے والے، میڈیا میں جو کلچر پیش کیا جاتا ہے زنا کا کلچر ہے، انٹرنیٹ پہ اگر آپ بیٹھیں گے کتنا پاکیزہ پروگرام کیوں نہ دیکھ رہے ہو، آپ کے سامنے نعوذ باللہ زنا کا کلچر آئے گا ہی، اوریاں تصویریں آئیں گی ہی۔ آج بتاؤ عورت نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ اوریاں ہو گئی، بے لباس ہو گئی، برہنہ ہو گئی، اور اس برہنگی پہ اسے کوئی افسوس نہیں ہے، اسے کوئی ننگ و عار نہیں ہے، فخر سے اوریاں ہوتی ہے، فخر سے برہنہ ہوتی ہے، اور یہ دنیا کی سوچ کیسی ہو گئی ہے کہ جو عورت جس قدر برہنہ ہوتی ہے اس کو اسی قدر اونچا اسٹیج دیا جاتا ہے،
کون سا نیوز پیپر ہے جو عورت کے بغیر چھپتا ہو؟ عورت کو نعوذ باللہ ایک جنسی حیوان بنا کر، ایک جنسی حیوان بنا کر مردوں کی جوانی، مردوں کے اخلاق، مردوں کے کیریکٹر کو نعوذ باللہ آج مجروح کیا جا رہا، گرفتار کیا جا رہا ہے۔ آپ فون کرتے ہیں، کمپیوٹر بولتا بھی ہو تو عورت کی آواز میں بولتا ہے، ہاں؟ کوئی ریسپشن دیکھو عورت کے بغیر نہیں، کوئی گلی دیکھو عورت کے بغیر نہیں، کوئی ادارہ دیکھو عورت کے بغیر نہیں۔ سمجھ والی بات جو میں کہہ رہا ہوں کہ ہم جس ماحول میں جی رہے ہیں، یہ زنا کا کلچر ہے ہر طرف۔ دنیا شہوتوں کا بازار ہے، دنیا کیا ہے؟ شہوتوں کا بازار ہے، اور اس بازار میں عصمتیں بک رہی ہیں، عزتیں نیلام ہو رہی ہیں، آبرو بک رہی ہے، اور نعوذ باللہ انسان ایک جنسی درندہ بن کر، انسانیت سے عاری ہو کر، بس اس کا مقصد حیات، اس کی زندگی کا مقصد اپنی خواہشات کی تکمیل، اپنی خواہشات کی تکمیل، اس کے سوا اور کچھ نہیں رہ گیا ہے۔ بہرحال باتیں بہت ہو سکتی ہیں اس حوالے سے، مختصر یہ پیارے نبی نے قیامت کی علامت اور قیامت کی نشانی کے طور پر جو باتیں کبھی پیشن گوئی کی حیثیت سے ارشاد فرمائی تھی، آج وہ حقیقت واقعہ بن کر ہمارے سامنے ہے، اور زنا کا یہ کلچر آج ہم اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ رہے ہیں۔ حیا نہ رہی، شرم نہ رہی، غیرت باقی نہ رہی۔ امریکہ کا صدارتی الیکشن، اس کے کچھ مناظر میں دیکھ رہا تھا، حیرت ہوئی ایک منظر کو دیکھ کر۔ صدارتی امیدوار وہ تشہیر کے لیے، کینوسنگ کے لیے جاتا ہے، اب اس کے چاہنے والے، اس کے مدعا، اس کے فالوورز جو ہے دونوں طرف کھڑے ہوئے لائن سے اس کا استقبال کرتے ہیں، اور یہ درمیان سے گزرتا ہے۔ گزرتے ہوئے یہ منظر میں نے دیکھا ویڈیوز وغیرہ میں، یہ صدارتی امیدوار گزر رہا ہے اور دونوں طرف جو عورتیں کھڑی ہوئی ہیں گزرتے ہوئے اس صدر کے لیے اپنے گال پیش کرتی ہیں، اور وہ بوسہ لے کے گزرتا ہے۔ ساری دنیا میڈیا کے ذریعے منظر دیکھ رہی ہے، یہ میں نے دیکھا اس لیے بول رہا ہوں، نیوز دیکھ رہا تھا تو یہ منظر میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ صدارتی امیدوار گزر رہا ہے، دونوں طرف اس کا استقبال کرنے کے لیے مرد عورت سب کھڑے، اور ان میں سے بعض عورتیں اسے گال پیش کرتی ہیں، بوسہ لے کے گزرتا ہے۔ اس عورت کا شوہر نہیں ہے کیا اس دنیا میں؟ اس عورت کا باپ نہیں ہے کیا اس دنیا میں؟ اس عورت کے بھائی نہیں ہے کیا اس دنیا میں؟ اگر ہے، کتنا بے غیرت ہوگا وہ شوہر، کتنا بے غیرت ہوگا وہ بھائی، اور کتنا بے غیرت ہوگا وہ باپ۔ مجمع عام میں ساری دنیا یہ منظر دیکھ رہی ہے، اور ساری دنیا کے سامنے نعوذ باللہ ایک شخص جو ہے لبے سڑک، چلتی سڑک پر عورتوں کا بوسہ لیتے ہوئے گزرتا ہے۔ سمجھ والی بات، یہ زنا کا کلچر ہے، والعیاذ باللہ والعیاذ باللہ۔ اور اب تو سال کا اختتام ہے، نئے سال کی آمد ہے، اور اس وقت جو کچھ ہوتا ہے آپ بہتر جانتے ہیں، ہم سے بہتر سمجھتے ہیں جو کچھ ہوتا ہے۔ اب آخری رات اور نئے سال کی پہلی رات، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، سب کچھ زنا کا کلچر۔ بہت بڑی آزمائش ہے یہ، خصوصاً نوجوانوں کے لیے، نوجوان نسل کے لیے، ہماری آنے والی نسلوں کے لیے، مسلمان بچوں کے لیے، بچیوں کے لیے، ماں باپ کی بڑی ذمہ داری بنتی ہے۔ اور اسکولوں میں بھی جو نصاب تعلیم پڑھایا جاتا ہے، آپ کو معلوم ہے سیکس کی تعلیم جو ہے اب قانون بن گیا، بچپن سے ہی دینا ہے۔ 8-10 سال کی عمر کے بچے ایسے ایسی باتیں آج معلوم ہوتی ہیں ان کو، بسا اوقات شادی شدہ جوڑوں کو سب باتیں نہیں معلوم، سلیبس کے اندر وہ ساری چیزیں آ گئی ہیں۔ ایسے میں ماں باپ کی ذمہ داری بہت عظیم ہو جاتی ہے، بہت بڑھ جاتی ہے۔ اس کلچر سے اپنے بچوں کو بچانا، اس کے خطرات سے اپنے بچوں کو بچانا، آنے والی نسلوں کے اخلاق اور کردار کی حفاظت کی فکر کرنا، اس طرح کہ ان کی جوانیاں بے داغ گزرے، یہ ماں باپ کی بہت بڑی ذمہ داری ہے، اور سب سے پہلی ذمہ داری ماں باپ کی، ماں باپ کے علاوہ سب کی ذمہ داری ہے، مسجد کے امام کی ذمہ داری، مسجد کے خطیب کی ذمہ داری، جی، اور جو بھی رشتہ دار ہیں، اڑوس پڑوس ہیں، ذمہ دار شخصیتیں، سب کی ذمہ داری ہے
کہ اس زنا کے کلچر سے اور اس کے برے اثرات سے، منفی اثرات سے ہم اپنے آنے والی نسلوں کو کیسے بچائیں گے، اس کی فکر کرنا سب کی ذمہ داری ہے. ورنہ شرم اگر رخصت ہو گئی، حیا اگر رخصت ہو گئی، اور یہ جذبہ غیرت اگر ختم ہو گیا، تو سمجھو کہ پھر جانور اور انسان میں کوئی فرق باقی نہیں رہے گا. انسان کو انسان بنانے والی چیز شرم ہے، حیا ہے. انسان کو اخلاق کے دائرے میں رکھنے والی چیز غیرت ہے. اگر شرم و حیا کا فقدان ہو جائے اور غیرت اگر ختم ہو جائے، اور یہ جو کچھ فلمیں ہیں اور جو کچھ اشتہارات ہیں، جو پروگرامز آج ہوتے ہیں، اس میں باقاعدہ دیکھتے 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 انسان کی غیرت ختم، مر جاتی غیرت، بے غیرت ہو جاتا ہے انسان. اور غیرت مر گئی تو پھر ہاں اس انسان چلتے پھرتے انسان پر نماز جنازہ پڑھ لینا چاہیے. یہ چلتا پھرتا مردہ ہے اگر اس کے اندر سے غیرت ختم ہو جائے اور شرم و حیا ختم ہو جائے. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کی ایک بہت بڑی علامت، قیامت کی ایک بہت بڑی نشانی جو ہے زنا کو بتایا، کہ زنا کا کلچر عام ہو جائے گا اور یہ بدکاری ہر سمت اور ہر جگہ پھیل جائے گی. زمین پہ رہنے والوں میں سے بہت کم لوگ ہوں گے جو اس بدکاری سے اور اس برائی سے اپنے آپ کو بچا سکیں گے. حضرت آج کے درس کی دوسری علامت، دوسری نشانی جس کا تذکرہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا، وہ ہے کہ ربا کا پھیلنا، سود کا عام ہونا. چنانچہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، حدیث کی کتاب طبرانی کے الفاظ ہیں، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بین یدی الساعہ یظہر الربا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت سے پہلے ربا عام ہو جائے گا. قیامت سے دیکھو، ربا سود جو ہے یہ تو پیارے نبی کے زمانے میں اور آپ سے پہلے بھی تھا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو یہودی تھے وہ سارا سودی نظام جو ہے مدینے میں لاگو کیے ہوئے تھے، اور مدینے میں سود کے ذریعے سے وہ غریبوں کا خون پسینہ چوس رہے تھے. تو سود تو رہا، لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سود کے وجود کی بات نہیں کر رہے. سود اور ربا کا سسٹم تو اس دور سے بھی رہا. قیامت کی نشانی جو آپ قرار دے رہے وہ کیا ہے؟ اس سسٹم کا غلبہ. ساری دنیا پہ یہ سسٹم غالب آ جائے گا، سود کا نظام. سارے مارکیٹ پہ یہ سسٹم غالب آ جائے گا، سود کا نظام. سارے معاشی نظام پہ یہ سود غالب آ جائے گا، سمجھ رہے کہ نہیں؟ سارے اقتصادی نظام پہ سود غالب آ جائے گا. اور آج ہم وہ دیکھ رہے ہیں، آج ہم وہ دیکھ. بخاری کی ایک اور روایت ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ راوی ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لَيَأْتِيَنَّ عَلَى النَّاسِ زَمَانٌ، لوگوں پر ضرور بضرور ایک ایسا زمانہ آنے والا ہے، لا يبالي المرء بما اخذ المال امن حلال امن حرام، لوگوں پر ضرور بضرور وہ زمانہ آنے والا ہے، انسان کو ذرا پرواہ نہ ہوگی کہ مال کہاں سے کما رہا ہوں، میں جائز راستوں سے کما رہا ہوں کہ ناجائز راستوں سے، حلال ذرائع سے کما رہا ہوں کہ حرام ذرائع سے، ذرا پرواہ نہ ہوگی. بس مال کمانا ہے، مال جمع کرنا ہے، مال کی ہوس میں، مال کی محبت میں اندھا ہو کر حلال و حرام، جائز و ناجائز کی تمیز کے بغیر کماتا جائے گا، اور یہی چیز سودی نظام کو بڑھاوا دے گی، اور یہی چیز سوسائٹی اور سماج کو سودی نظام کی زنجیروں میں جکڑے گی. قرآن مجید نے یہودیوں سے کے سلسلے میں کہا، اکلون للسحت، یہود یہ بڑے سود خور ہیں، سود خور قوم ہیں، عہد نبوت سے اور آج تک بھی، تعداد میں بہت تھوڑے ہیں یہ لوگ، لیکن آپ جانتے ہیں کہ سارے معاشی نظام کو دنیا کے اپنے چنگل میں جو ہے سمٹے ہوئے ہیں، اور سارے معاشی نظام کو سود کی زنجیروں میں انہوں نے جکڑ رکھا ہے. اور حد تو یہ ہے کہ مسلم ممالک، کوئی مسلم ملک پاک نہیں، مسلم ممالک میں چلنے والے بینک، غیر مسلم ممالک کی بات نہیں کر رہے ہم، وہ بینک جو مسلم ممالک میں چلتے ہیں، دنیا کا کوئی مسلم ملک ایسا نہیں جہاں کے بینکوں کا سسٹم غیر سودی نظام پہ مبنی. بس سارے بینک الا ماشاءاللہ سعودی عرب کے ایک دو بینک ہیں جو نیشنل لیول پہ، انٹرنیشنل لیول پہ نہیں، سعودی عرب کی حد تک سودی معاملات سے بنک الراجحی کے سلسلے میں کہا جاتا ہے، ایسا ایک کا دکھ کا بینک ہے.
باقی سارے بینک جو مسلم ممالک میں پائے گئے سب کے سب سودی نظام پر مبنی. اور آپ کو معلوم ہے کہ شریعت نے کیوں سودی نظام کے خلاف جو اعلان جنگ کیا؟ اللہ تعالیٰ نے یہ کہا کہ یہ جو ہے سودی معاملات کرنا، سودی نظام کو بڑھاوا دینا، یہ اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کرنے کے مترادف ہے جو شریعت نے قرار دیا. کیوں؟ اس لیے کہ ظلم کی بدترین شکل ہے، ظلم کی بدترین شکل ہے، غریبوں کے استحصال کی بدترین شکل ہے. دنیا میں اسلام آیا ہے انصاف قائم کرنے کے لیے، ہر انسان کو انصاف دلانے کے لیے، اور سودی نظام میں انسان انسان پر ظلم کرتا ہے اور خطرناک ظلم کرتا ہے. اس لیے شریعت نے سود کے سلسلے میں بہت سخت موقف اور سخت تیور اپنائے. اور آپ کو معلوم ہے قرآن مجید نے کتنی بڑی بات کہہ دی، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا ان کنتم مؤمنین فان لم تفعلوا فاذنوا بحرب من اللہ ورسوله. سود سے بچنا نہیں چاہتے ہو، سودی نظام کو چھوڑنا نہیں چاہتے ہو، تو پھر اللہ اس کے رسول سے جنگ کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ. سودی نظام کو کے ساتھ کمپرومائز کرنا، سودی نظام کو اپنانا، سودی لین دین کرنا، یہ گویا اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنگ کرنے کے مترادف ہے. اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کی علامت قرار دیا، قیامت کی نشانی قرار دیا کہ یہ سود عام ہو جائے گا، سود پھیل جائے گا، اور سود ہر سمت جو ہے غالب آ جائے گا. بہت کم اللہ والے ایسے ہوں گے، بہت کم اللہ والے ایسے ہوں گے اس زمین پر جو سود کی اس لعنت سے بچے ہوں گے، جنہوں نے اپنے مال کو سود کی غبار سے بچایا ہوگا، سود کے دھوئے سے بچایا ہوگا، ہوں گے اللہ والے. ایسا نہیں کہ زمین، یہ زمین ہمیشہ ہمیشہ اللہ والوں سے آباد رہی ہے، وہ کم ضرور رہے ہیں، تھوڑے ضرور رہے ہیں، مگر اللہ والے جو ہر معاملے میں شریعت کو کی تعلیمات کو مد نظر رکھ کے چلا کرتے ہیں وہ اللہ والے ہیں اور ہوں گے. لیکن میجورٹی اور کثرت کی بات اگر کریں تو وہ سودی نظام سے کچھ تو کمپرومائز کر لیتے ہیں اور کچھ نہ چاہتے ہوئے بھی اس میں جو ہے مبتلا ہو جاتے ہیں، اس کی زنجیروں میں جکڑے جاتے ہیں. اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بھی قیامت کی بہت بڑی نشانی قرار دیا. یہ پورا ایک سلسلہ، جیسے ہم انشاءاللہ آنے والے دروس میں بتائیں گے، زنا، ربا، آنے والے دروس میں شرب الخمر، شراب، اسی طرح سے گانا بجانا، ناچنا، یہ پورا ایک لمبا سلسلہ ہے. اس لیے کئی احادیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سب تمام چیزوں کو ملا کر ذکر کیا ہے. آج کے درس میں ہم نے یہ دو نشانیاں ذکر کی، زنا اور ربا، بقیہ انشاءاللہ آنے والے دروس میں ذکر کریں گے. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالیٰ کہنے والے کو، سننے والوں کو ان دونوں اخلاقی امراض سے، ان دونوں معاشرتی برائیوں سے اللہ ہم سب کو بچنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہماری آنے والی نسلوں کی اللہ تعالیٰ ان برائیوں سے حفاظت فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.